Fatima Zahra Baba,
کفن بنے گا لاش حسین ابن علی بے کفن بنے گا لاش حسین ابن علی بے کفن بنے گا قتل غریبی میں ہوئے دو جہاں کے سلطان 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 مزار بابا لا الہ ملکنا بازوا وفا لاش حسین ابن علی بے کفن بنے گا لاش حسین ابن علی بے کفن بنے گا قتل غریبی میں ہوئے دو جہاں کے سلطان قتل غریبی میں ہوئے دو جہاں کے سلطان مصر بقائے لا الہ